شہکے اگر تم اللہ ارے کیا رہا خیموں میں شہ کے ایک اداسی رہ گئی کیا رہا خیموں میں شہ کے ایک اداسی رہ گئی صرف رو صاحب کے پھر اس کے بعد ماتم شروع کر کے مولا کی بارگاہ تک جاؤ. پہلا بیان سنو. ارے مسلمان تمہاری غیرت کیا مر گئی. اے مسلمان مر گئی تم تماشائی تھے زینب منہ چھپا کے رہ گئے. ارے ہر تماشا چھینتا تھا شیر چادر زینب چھینتا تھا شیر چادر زینب اپنی چاد محافظ کو بلاتی رہ. ارے قید میں بالی سکینہ کو ملا بابا کا سر. قید میں بالی سکینہ کو جگاتی ہے. یا حسین یا حسین حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین. آؤ بھائی آؤ ماتم دار سر جتنے جوان ہیں آؤ سفید. یا حسین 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 یا یا حسین یا حسین. آگے والا صفے بنائے صفے بنائے بسم اللہ. آؤ میرے مولا کے ماتمی ہو. یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین
Ya Hussein, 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 Ya Hussein,